السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الحكيم: وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، صدق الله العظيم. جناب صدر جلسة، مشرق أساتذة إخراج، محترم صاحبان، آج کے جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے نصرت الہی کے اسباب. حضرات، مسلمان آج کل جن پریشانیوں سے دوچار ہیں، جس طرح وہ ہر جگہ پر مصیبت کی زندگی بسر کر رہے ہیں، وہ سب پر روزے روشن کی طرح آیا ہے. ہر طرف شور ہے، مسلمان تباہ ہو رہے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے. آخر ایسا کیوں ہوا؟ مسلمانوں کو یہ دن کیوں دیکھنا پڑا؟ اس کا جواب صرف اور صرف یہ ہو سکتا ہے کہ آج کا مسلمان مسلمان نہ رہا. جو مطالبہ اللہ نے ایسا کیا ہے اس پر ہم قائل نہ ہے. اللہ تعالیٰ کا مطالبہ ہے: یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة. اے ایمان والو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، اس لیے کہ اسی میں تمہاری نجات ہے، اسی میں تمہاری ترقی و سربلندی ہے. کہ اسلام کو اس کی تمام کرتوبیوں کے ساتھ اختیار کرو، تمام کردارنوں کے ساتھ تسلیم کرو. دوسری جگہ ارشاد ہے: ان تنصروا اللہ ينصركم ويثبت اقدامكم. اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. یعنی اگر تم سربلندی جاتے ہو، عزت و کامرانی جاتے ہو، بتا نصرت جاتے ہو، خیر و برکت جاتے ہو، شان و شوکت جاتے ہو، قوت و عظمت جاتے ہو، جنت و مغفرت جاتے ہو، تو تم اللہ کے دین کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا. اپنے آپ کو اسلامی گھر میں ڈھالنا پڑے گا، تبھی اللہ کی مدد آ سکتی ہے. آج ہم کو اپنے اندر تبدیلی پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اتنا بدلنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارا ماحول بدل جائے، ہمارے حالات بدل جائیں. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت بدلنے کا. سامعین، بس قرآن و سنت کو اپنے اندر اتارنا پڑے گا، تبھی اللہ کی مدد آ سکتی ہے. یہ دنیا ہمارے بدلوں کے زیر نہیں ہو سکتی ہے، کامیاب و کامرانی سے ناممکن ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. اللہ نے ان لوگوں سے وعدہ کیا ہے جو ایمان لائے اور نیک صالح عمل کرے، انہیں زمین میں خلافت عطا کرے گا. حضرات، نصرت الہی کے اصول کے اسباب قرآن کی آیات کے ذریعے پوری طرح آیا اور بیان ہو چکے ہیں. ضرورت ہے ان احکام کو اپنے دلوں میں بٹھانے کی، ان کو پھر سے یہاں بنانے کی. اگر ہم نے ان احکام الہی کی بجا آنے کی اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اسوہ و قدوہ بنا کر زندگی گزارنے کی کوشش کی، تو اللہ رب العزت ہماری پوری پوری مدد و نصرت فرمائے گا. اور جب نصرت الہی شامل حال ہو جائے گی، دنیا کی کوئی طاقت ہمارا کچھ نہیں چلا سکے گی. ذرا صحیح معنی میں ان تنصروا اللہ ينصركم کے مصداق بنیں گے. ضرورت ہے محنت لگن کی، ضرورت ہے اخلاق و کردار کی، ضرورت ہے ایمان و قربانی کی، ضرورت ہے صبر و استقامت کی. یہ سب وہ اعمال و صفات ہیں جو نصرت الہی کے نزول کا سبب بنتے ہیں. جیسا کہ ارشاد نبوی ہے: واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ وما علیہ من البلاغ.